الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد جلنا أئمة يهدون بأمر الناس اختتامی مجلس سے جس ذات ستوت صفات نال مخصوص دن میں میں چاہنا کہ جتنی دیر بھی گفتگو کا سلسلہ رہے گفتگو کا مرکز تکابہ اللہ کا ستوا نال تو اجازت ہے میں آزاد کر سکتا ہوں. 128 ہجری 7 صفر اور 2 دفر تاکہ ان بچوں نے تھوڑی ہسٹری بھی سرکار دی. 128 ہجری 7 صفر اللہ دے چھٹے نائب تے مظہر تے بیت الشرف بربر اندلس دی شہزادی بی بی حمیدہ خاتون دی آغوش عفت و عاطفت جو ہے اگلے جملے تو لطف صاحبان نے جو گنسن اور وہ لوگ زیادہ لطف گنسن جڑے 12 آئمہ دی خصوصیات تو واقع کہ ویسے تو سارے ہیں محمدی الحقیقت ہے نا محمدی الحقیقت سارے محمد مگر ہر محمد کا امتیاز وکر ہے توجہ ہے میرے بیان میں علی کے وکر خصوصیات امام حسن علیہ السلام دے علیحدہ خصوصیات کعبہ کرم امام مظلوم دے وکر خصوصیات جناب غیرت اللہ دے وکر خصوصیات جناب باقر العلوم دے وکر خصوصیات توجہ ہے میرے بیان دے اللہ دے چھٹے نائب دے گھر بی بی حمیدہ خاتون دی آغوش کائنات عالم دے حوصلے بردباری تحمل تے برداشت اکٹھی ہو کے ہک ایک شان دی شکل برداشت دی تحمل دی بردباری دی حلیمی دی پنج لفظ میں بولن ایک مفہوم سمجھاؤں گا جی کہکشاں اتری کیا نام نامی اور اسم گرامی اس کہکشاں کا کیا تعارف تے علامت تے شناخت تے اس ہستی دی اللہ قرآن کریم میں سورت آل عمران اس کا احتشام کا تعارف کرا کے خود اللہ کرے والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس کیا کہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام دی آمد غور فرمائے نا کیا گناہ سرکار دی والد ہے ماجد یہ ان چاکاں ظرف امامت چلو اس کو بھی خوبصورت لفظ ہے صدف امامت مادے بھی امامت بی بی کا نام ہے نامی اور اس میں گرامی حمیدہ خاتون
ہم میتا یہ لفظ دمانا اس میں مفعول دمانا چاہوں یعنی حمیدہ دمانا ہے محمودہ محمود محمودہ نن احمد محمود محمد کیا حمیدہ دمانا کیا ہے محمودہ جس کی سب سے زیادہ تعریف کی گئی ہے غور نہیں فرمایا میں کیا محمودہ حمیدہ جس کی سب سے زیادہ تعریف کی گئی ہے دو چیزیں حمیدی دے پتہ نہیں پسند آنی ہے چلو آج جی سر سیدھا دن میں اسے لے کے گلا تک پہنچا ایک تجدبی چٹی سرکار شہر مدینے دے غربا کے حقوق تقسیم کر دے سکتے مستحقت حقوق تقسیم کرن کی ڈیوٹی جناب حمیدہ خاتون دی لئی کہ تقسیم ہوندی ہے امام دی تقسیم یعنی نگاہ امامت چی بی بی دا ہاتھ ایسا ہے جتھا مساوات ہی آئی نمبر دو اندلس دی رہائش بربر دی رہائش یا جس شہزادی کو اللہ نے صدف امامت مقرر کی تھے جس مستور کو اللہ امین نور امامت مقرر کی تھے چلو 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 میں آسان کر دیں جملہ کوئی بھی آدمی میرے تو ہوئے کوئی بھی آدمی گود اس قرآن رکھ کے پڑھتا بیٹھا ہوئے تسی گمان کرو گے تو اس کی جھولی ٹھیک نہیں توجہ بھائی میں قرآن پڑھ رہا ہوں اکثر رواج ہے پہلے ہوں بھی جیسے رہل نہیں ہوں لوگ گودش قرآن رکھ کے پڑھتے ہیں قرآن اگر بڑا چھپا ہوا ہوگا نا تو پھر وزن زیادہ ہے گودش قرآن رکھا پڑا توجہ ہے گودش قرآن ہوئے کسے عام ہوں گے ہر دیکھنے والا بندہ فوراً رکھ سی گود پاک ہے تو قرآن رکھے بیٹھے سامج کمزور گود چ نہیں آ سکتا ناطے کی میں کمزور جملے کے پبلک داد دے بھی پہنے ہیں انہوں نے لسے کوئی کمزور نہ کی وہ جائے تو داد دے لے میں جو پہنے بے شک دس روبائیاں پڑھ لیں نراض ہو گئے اس وقت سے گلنا کیتی ہیں میں نے اس نے ادھرا خوبصورتی زیادہ ہو جاتا ہے توجہ فرمائی اور گیڑا دوسرا جملہ میں بی بی دے متعلق سین حمیدہ خاتون سبحان اللہ شاید میں اجم پورا کار سنا یہ جناب فضا دے ہم وطن سن تھوڑا جی ہو جناب کمبر دے ہم علاقہ سن نگران نور امامت مستور دا انتخاب کرنا سبحان اللہ
اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی محمد اللہ. آل محمد کے رشتے سارے رشتہ جیسے نہیں. انہوں نے آلم نور کے رشتے, انہوں نے رشتے نگاہ کبریائی خود تجویز کر دی. مذاق کیسے بلائے توجہ پشریا جیسے رشتے نہیں. اگر پشریا جیسے رشتے ہوں گے تو علی جیسا امام سب کی ماں کدی نہیں کہنا اما میں تھوڑے کو وڈا ہوں. اگر پشریا جیسے رشتے ہوں گے تو فاطمہ بنت اسد کو رسول مذاق پہ بیٹھ کے کبھی نہیں کہندا اما آپ دے میرا پتر علی میرا امام. اور یقین کر عالم ہم 12 اماموں دے 14 معصوموں دے والد ہیں. اللہ نے ان نوراں دے نگران مقرر ٹھیک ہے. اچھا اچھا ان دلوں سے پھر یہ ہے کہ بریائی نہیں بربر کے علاقے حبشہ کے علاقے سوڈان کے علاقے تھوپیا کے علاقے سرزمین حبشہ کتنی درخیر عرفان آل محمد کے حوالے لو سر بیٹھے بولے گا بی بی جلوا کر کافلے دے دے جو ہے جی. ایک دن بی بی بیت المال تقسیم کر رہے چلو رب کے بیت المال کے زمان سے ناراض نہ ہو رہا ہے پوری توجہ ہی نہیں دوست کتابیں جو ہی نہیں سارا. اچھا بی بی بیت المال تقسیم کر رہے ایک مدینے کی عورت نے پوچھے شاہزادہ تھا سارے بور ہوتا کوئی تو ختم کر دیں. میں جا لیتا ایسے اچھا مہربانی میں پوری توڑ جو پتا نہیں میں کیا سلسلے میں بدل گیا بیت المال تقسیم کر دیتا دس تیس مرتبہ توجہ ہے. ایک مدینے کی عورت نے پوچھے شہزادی تسا اندلو دے رہے ہیں تسا بربر دے رہے ہیں تسا حبشہ سردان صوفیہ دے رہے ہیں توجہ ہے جی بی بی علی اے نام اس عورت نو سینے دے تو آ تسا رسول دی امانت ہاں کیا بات ہے کیوں نہ بھائی اچھا رسول دی امانت بی بی اتنا سفر سرزمین حبشہ پھر آمد بی بی میں پوچھنا چاہوں تھوڑا محافظ کون تھوڑا پہرہ دار کون تھوڑا نگہبان کون. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی اللہ مولا امیر کی زہری شہادت چالی توجہ کوئی شک ہی نہیں. 19 رمضان درد لگی 21 رمضان سرکار قرب الہی قرب الہی چلو دنیا والے لفظ ذرا کمزور ہے لفظ کمزور قرب الہی اندیت الہی توجہ ہے. دنیا کے موجود ہند ہر آپے ٹائم یہ آئی بدل مدینہ اتنا بڑا سفر قافلے نال کیتے بی بی میں پوچھنا چاہیے یہ سفر ایک بار تحفظ پہرہ داری کیا کی غور فرمایا بی بی آئی ہے جس مرحلے پہ پہرہ داری کی ضرورت پہ یہ نگہبانی مانگی بی بی آدھی میں بھی میں سوچے نہیں گئے جو میرا پاس بان ہو گئی اچانک ایک گھوڑے سوار ظاہر ہو گئے گھوڑے سوار ظاہر ہوگا گھوڑے کو چلان دے لہواب چاہیے تو میں کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں
اپنے آپ کو تنہا نہ سمجھے، نجف دوالی علی اپنی نوہد نگرانی ہو. سرکار کا دنیا کے ظہور کو نو محفوظ ہو. پچھلی مجلس میں عرض کی تھے میں تو ایمان ابھی کے وقت میں عرض کر تاکہ نہ بچہ ایمان کے لیے محفوظ ہو جائے. بل اتفاق بس میں سمجھ نہیں رہتا. سوائے پاک جبر دے قرآن لکھنا حرام ہے. کہ کمزور جگہ پہ قرآن نہیں لکھا جا سکتا. پوچھا کیا تھا؟ لا یمسہو الا المطہرون. اور فرمایا قرآن وہ کمزور ہے مذہبی بولو نہیں کر سکتے. سامنے کمزور سے مس نہیں کر سکتے. حرامی ناطے کلی میں کیوں مانتے ہیں؟ قرآن کو مس کرانا قرآن کے قرب واسطے طہارت سے ہے نا. نہیں بھائی اور طہارت صرف ظاہری شرط نہیں، ظاہری بھی شرط ہے باطنی بھی شرط ہے. توجہ نہیں کوئی بھائی؟ ظاہر پاک ہوں گے متحرات نہ، باطن پاک ہوں گے ولایہ علی ابن ابی طالب. توجہ ہے؟ اور ناراض میں تھی بھائی نجات اسے دیے جن کا باطن پاک. اچھا نجس جگہ پہ کمزور جگہ قرآن لکھنا حرام ہے. تاریخ دیا گلا تاریخ دیا کتابیں سن لوں یہ ہے میرے گرامر دیا کتابیں سنی ٹھیک ہے. آل محمد اسی طرح جو کچھ جائے جائے جس زبان زمانے چ لکھا میں سب کی ذمہ داری نہ رکھا پہلے محمد تو آخری محمد تک یہی ہستی کی جد دنیا تے جلوہ گری فرمائی گئی ہر ہستی کے موڈیاں تے قرآن پڑھ رہی نبی کے شانہ تے قرآن علی کے شانہ تے قرآن اور جد مسجود کرم حسین جلوہ گا حسین کے موڈے تے دو آیتیں لکھی ہوئی ہیں سجے موڑے پہ آج لکھی ہوئی ہے کل آسان کو منائے ہے اجر حسین کے کپے موڑے پہ آیت لکھی ہوئی ہے فضائنا ہو بے زب ہر عظیم نارج نہیں ہوئے دلچسپی لینے میں یار مست ہوئے دو چار کو مسائل نہیں مان کے دے تھے وہ پھر میں مسائل شروع کرتا میں پوری توجہ ہی اچھا سرکار حجت دل وغیرہ بسن شانہ کے آئے جا الحق وضا کل بات ٹھیک ہے سچی سرکار دے نہ جل وغیرہ بسن سرکار دے شانہ دے قرآن دی آیت سورة انعام دی آیت قرآن پڑھا پڑھا تسا یہ ذرا ذاکری کی لطافت غور کی کہ تاریخ پڑھ دا کھڑا نال عقائد پڑھ دا کھڑا قرآن حدیث چ پڑھ دا وتمت کلمت ربک صدقا وعدلا. لوگو عدل و صدق سے اللہ کا کلمہ مکمل ہو گیا. اگر آیت نہ ہو سورت انعام
لفظ کلمہ نہ ہو یعنی چور کی سزا جھوٹے جو بری اللہ ستنی سرکار نشانت آیت لکھ کے بھیجی ہے کہ صدق و عدل کے ساتھ سچائی اور انصاف کے ساتھ اللہ کا کلمہ تمت تمام ہو گیا مکمل ہو گیا کامل ہو گیا اکمل ہو گیا کلمہ یہ کون ہے امام ہے ستواں ستواں پہلے نہیں کوئی اللہ قرآن نے چاہ دے جو ستویں نال کلمہ مکمل ہوں دے تو علی بغیر کلمہ کے نہ اللہ کا کلمہ تمام ہوا اللہ کا کلمہ مکمل ہوا دو ہی بس میں سمیٹ کے ساتھ دو ہی چیزیں یا تو جرات انکار پیدا کرتا مسئلے میں انکار کرتا دور چلا جاتا دائرہ چھوٹے سے کیا بات ہے دہرے شیرام تیار محمد کے شک کی طرح فراڈ نہ کرو کیا کیا مجھا رہے سر مجھا رہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے کیا کیا کہ قرآن سوائے پاک چیز دے لکھنا مننا امام دے بدن نے اطہر تے اللہ قرآن لکھ کے بھیجے کہ ثابت کرو جو بعد لکھا گیا ہو گھنٹے بعد لکھا گیا ہو ظہور کو دن بعد لکھا گیا ہو ہفتے بعد لکھا گیا ہو مہینے بعد لکھا گیا ہو ظہور پذیر ہونے دے شانے تے قرآن روشن ہو گیا پھر مرنا کو سی یہ کالی غسل ولادت دے بہت آ رہی ہے بخل نہ کرے کاظم کا دن نہ باب الحوائج کا دن باب الحوائج پتہ نہ زمانہ کی ہے باب الحوائج جہاں پر کلی حاجات قبول ہوتی ہیں کلی حاجات رزق بھی شامل ہے صحت بھی شامل ہے درازی عمر بھی شامل ہے خدا سے بات مشکل ہے آگے بھی ہم تو ایک سپانے مناسب نہیں یہ تو تسا جان گے سچ اوقت ہے سچ اوکھا ہے نا مومن علی کو مننا اوکھا ہے بات ہی کرتا لیکن اس اوکھ دے باتیں نے چگیڑا لو تو چھتے چس ہے وقت دل آ رہے بس زندہ ہوا تو پھر محبت علی دے جرم میں تو نہیں سکتا موت بڑا بڑا
بہت ہے نا گلابی صاحب بہت ہے نا، مذاق کر رہا ہوں. نو نبی جی کتنی عمر ہے یار؟ 2500 سال. تا شیخ الانبیاء کہہ جاندے سارے نبیوں تو لمبی عمر دا مالک. ٹھیک ہے 2500 سال عمر. توجہ جی. جد ملکر موت آیا تیار ہوئے موت واسطے بھائی جی نہیں ہوئے تیار. موسیٰ نبی میرے کو وقت نہیں میں سے موت مشکل کربلا والے مسلم اوس جاؤ توجہ رکھا ہے بھائی جناب مسلم اوس کے 110 سال کی عمر ہے. جناب برائر کے حق قرآن پڑھے نا تو دنیا رستے تے رک کے سن رہی ہے. برائر تو قرآن دتا نہیں کوئی نہیں توجہ ہے. اور دیگر کر بلا دے شوزا ہے ذرا شب عاشور دینوں کی گفتگو تو سن لو. کوئی آخر حسین ایک دفعہ نہیں میں تیری محبت 70 دفعہ قتل ہوں پھر بھی چھوڑے. کوئی آخر میں تاری محبت 1000 دفعہ قتل ہوں توجہ ہے. کوئی آخر 1000 دفعہ قتل ہونے کے بعد میں جلا دیتا میں جلاون کے بعد میری خاک کائنات کی فضا پھیلا دیتی میں نے مطلب پھر میری خواہش ہو سکے کہ دوبارہ زندگی ملے تو تاری محبت قتل ہوں. محبت علی کا بادل کتنا لطف والا ہے میسا میں تمام چلے کو دنیا کا کیڑا گول میں جڑا دوران پھانسی دروانے دار سا ساتھ نے کی دے خاردار کھوڑے شراب تو نشے جی بنے زیاد بیٹھے دے تنگا نہ کرے بدن چو خون دے فوارے نکلے نہ جناب علی سمجھے تے تنگا نہ کے بنے زیاد اوے مزہ چاہے نہیں لائے علی دے حسن شیر میں گڑائی کر گا کتا دوان بند پر سچ کچھ دے تو میں کو لطف بھی آ جائے گا میار ولایت کی نہیں کیا سچی سرکار نے جو عرض کی تھی میں تھوڑے تک جو حکم میں تھوڑے تک پہنچا امام نے جو آخر ولایت امام موسیٰ قاسم علیہ السلام اچھا اچھا بندے کا نام ہے ابراہیم جمال ابراہیم جمال مین کے شد اچھ رکھن والے بندے نے اونٹ عربی ہے جمال کی سرے کے جگ تو جو ہے چلو بات آ گئی میں تم دسنا چاہتا آل محمد کا سب پسندیدہ حیوان گھوڑا سواری واسطے اور گھر چھکن واسطے جڑے حیوان کو آل محمد بہت کم پسند کر دے تو اٹھ میرے کو وقت نہیں میں دسا چلو میں اشارہ کر دیں یار دور سب تو فضیلت والا پسندیدہ ہوں سال نبی کی ڈاچی جی نہ اسبر اور جو ہمارے بیان تھے غور فرمائے نہ پیسہ قصبہ تو سرکار دعا لگا بلکہ قصبہ نہیں ہو غزبہ ہے نہ کہ قصبہ نہ کہ غزبہ سرکار دعا لگا اور چلو بات اگے سواب کو ہمیں سجا دیا بہت نہیں الحمدللہ میری دھرتی کے ایمان اپنی بڑا ہے پاک ہندے بڑا ایمان اسا آل محمد دیاں سواری اور انہوں نے منصوب حیمان نہ دائی گئتا ہوں ہزارہ مقامات میں جاننا جو ذل جناب وفات دیتے مرن کے بعد لباس ایک محفوظ کر کے خوشبو ملا کے قبر چوایا توجہ ذل جناب دفن کی کر دے دھوا کے خوشبو لا کے سفید کپڑے چ محفوظ کر اے این دین
تاریخ کی کتابیں تاریخ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علیہ وسلم بطول سین کی زندگی ہے رسول دیا جتنی سواریاں وفات پہ بطول حکم دیتے پہلے کفن دے بعد قبر میدان کربلا جنگ تو پہلے چونکہ اونٹ اور ناکا یہ امن کی نشانی تھی گھوڑا جنگ نہیں پہلے امن کی بات کرنے واسطے ہیں گھوڑے تو نہیں ناکا تے سوار جب جنگ کرنا پھر مرتے جس کے سوال ہوتے ہیں اچھا اچھا چلو میں بات کر رہے ہیں ویسے کبھی نہ کہ سالت میں مجلس سنا تھا تو پھر سارے تفصیل آتے آل محمد اونٹ کی سواری اور اونٹ اس وقت کے کم پسند کرتے سن اور بہت تھوڑی تعداد آل محمد موجود سن اس وقت کہ یہ جنات دا پسندیدہ جنگ ہے کیا بات ہے کیا اونٹ بننے کی جگہ ہوئے اتنے نماز پڑھنا مکروہ ہے جبکہ گھوڑوں کے استبل کے قریب نماز پڑھنا مکروہ نہیں توجہ ہے میرے بیان سے یہ کام نا اچھا اچھا وقت زیادہ نہ ہو گیا غور ابراہیم جمال معیار سنگھ خدا گواہی میں رستہ بننا میں ترازو پانا ترازو پانا ابراہیم جمال ستویں سرکار کا خاص غلام توجہ ہے تو یار اسی دی وجہ تو سرکار علی بن یقین کو نہیں مل گئی کیا بات علی بن یقین وزیر بن کے چتراہٹ دکھائی آئی نا پتہ نہیں کیوں نہ ملا راز کیا ہے لفظ آگے میری زبان سے چھوڑ دا معافی نہیں تو ممکن مناسب بھی نہ ہوئے تو وجہ رکھا ہے شاید وزیر بن گیا جب تک کمزور ہے کہ تک نبی ملاقات ہے وقت نہ دیتا جب علی بن یقین سچی سرکار نہ ملنا آیا سرکار نے ملاقات جو ہے میرے بیان تھی ابراہیم جمال نے عرض کی حضور ایک شرعی مسئلہ خدا کا بھائی میں تراز قائم کرنا میں میدان قائم کرنا کہ حضور اکثر ہی مسئلہ دسو فقہی مسئلہ دسو آقا فرمایا کیا پوچھنا چاہتا حضور میں اونٹ رکھے ہوئے جڑے کرائے تے دینے ہوں ٹرک وغیرہ کرائے تے گڈیاں وغیرہ ٹرالیاں وغیرہ اونٹ دا دو اونٹ کرائے تے فرمایا ٹھیک ہے اگر کرایہ موجودہ قواعد کے مطابق ہے تو بالکل ٹھیک ہے جائے گی حلال ہے اگر میں پوچھ رہا ہوں یہ چاہنا بھائی ہارون و رشید عباسی ہر سال اپنے خرچے پہ کچھ حاجی بھیج دے مکہ وہ میرے کو اونٹ منگ لے کرائے حاجیوں واسطے کیا حضور میں ہارون و رشید نو اونٹ کرائے پہ دے سکتا کیا بات ہے موجودہ حالات کیا ہے معاشرہ سماج کیا ہے کسی بہتر جان دے میرے میں تو شہید دی حقیقت کو جاگ میں بیان سمجھ نہیں حضور تو اڑا دشمن کام چنگے دے اونٹ بھیج دے کرایا چیپ دے نہ منگنا بول دے چکر لاؤنے کیوں حضور تو اڑا دشمن حاجو واسطے میں اونٹ کرائے تے دے سکتا میں کائنات عالم دے علم و ادب فساد بلاغت طلاقت سلاست قربان کر دیا میں امام دے جواب یہ نہیں رکھا گیا کلام الامام امام الکلام کون ذرا آتا دا جواب سننا موڈ ایسا نہ دا جواب ابراہیم نے کیا پوچھا کہ میں اونٹ تو عادت مخالف ہوں حج واسطے کرائے تھے ہوں امام دا جواب سننا توجہ ہے میرے بھائی آقا فرمایا اے دس جب تک تیرے اونٹ حاجیوں حج کرا کے مکہ چ واپس نہیں جانے واپس نہیں آنے تو ہارون واسطے زندہ رہن کی دعا کر دیں یا مرن دیں
ہارون مر جائے جو ایک ہی نہیں ہو سکتے میں مرنے کی دعا مانگا میرا تو کیا ڈوب جانے فرمایا خود رسا سارے دشمن واسطے زندہ رہنے کی دعا منگنا سارے نال محبت ہے یہ دشمن سات سفر 128 ہجری آقا دا ظہور پر نور ماشاءاللہ مفہوم خدا کا وقت زیادہ ہو میں ڈھیر ساری گلا کر اتنا پروگرام ہے بس میں سمجھ گیا کریمی رسم چلو معلومات اپنے بچوں نے مانا کی دماغ سستی اور جی ملا بول رہے زندگی بھر حوالے دوبارہ حفاظت حاصل اور لوکل کتابیں نہیں ایران عراق کی کتابیں تشہیر کا مرکز سمجھا میں غور فرمایا سچی سرکار کی بارگاہ تہائے بیٹھے روزانہ ہونا مارتا پر بچن ہو گیا اس میدان تو توجہ ہے نام دے دو دفعہ تو بس میں سمجھ گیا بالکل بس پوری توجہ ہی بالکل بڑے بھاری بھرکم لوگوں نے تحائے بھیجے نے شفوں سے لوگوں نے جیسے کہ امام علیہ السلام کا نقش خواب موجود تحائے بھیجے ایک کپڑے کا ٹکڑا رومال اور ایک گرہ توجہ ہے ہاتھ رکھے حضور نے رکھنا میری طاقت نہیں ہے اس کو زیادہ میں فرق ہوں کرم دے کتنے قریب ہیں جیسا تحائے سے نشاپور کے پہنچے آقا نے محمد بن علی یاد لیا فوراً فرمایا کہ مجھے سب سے پہلے شخصی طاقت ہوتا اچھا سرکار نے پسند فرمایا بے حوالے کر دیتی اپنے ملازمین سے جب علی بن محمد واپس آؤں گا سرکار نے فرمایا شخصی تک میرا سلام کیا یار گیم بختاور کو امام سلام بھیج دیا امام موسیٰ قاسم کی کریمی تھے غور نہیں کہ کتنے ذرہ نواز ہیں کتنے بندہ نواز ہیں میرا تھوڑی تک نہیں پہنچی پی میری پڑھائی تھی اللہ کا نائب بات کرے شتیتا کو میرا سلام کر دن فارغ ہونے گزارا نہیں ہو رہ کرنا نہیں ہو امام کیا ہے اللہ کی علامت امام اللہ کا نائب امام امام کا سلام نہیں اللہ کا سلام محبت آئے محمد دسیلا کرے امام کا سلام نہیں اللہ کا سلام میرا سلام کہنے شکی کا ایک لفافہ دیتا تھے نہیں فرمایا شکی تک میرے صرف سال کی بانی آخنا آئی تو بعد جتنے سال تک زندہ نہ بنے باقی تک پوری زندگی کا خرچ میں امام حساب کر رہا مذاق ہے میں جھوٹ بول رہے ہوں بولو جھوٹ چھپ کے بولے جانے میدان چ نہیں بول رہے ساری تک بنیادی میدان ہے سارے مذہب کی بنیاد میدان ہے میدانی عام نہیں غدیر سمجھا نا میں پہلے آگے تو سمجھا بھائی پوری چوڑ میں میرے دوست میں سمجھ نہیں دیتا زندگی کا خیال توجہ ہے موسا کاظم خدا بولو بولو یا اللہ جی اللہ کے نہیں خدا کے نہیں آخرے پوری زندگی کا خرچے باقی تو پھر مرنا بس امام کو پتہ ہے کہڑے کہڑے بندے نے کتنا زندہ رہا کتابیں چلا لو نا جی چور کی سزا ہوگا ذرا کرم اگلا تو دیکھے ہمیں جملہ پر ایمان کی دے دے تھپڑ سے آپ نے
اچھا سرکار نے ایک کپڑا کرتا چھتی جب رومال بیٹھے تھے کپڑے دیتے سرکار نے کپڑا فرمایا یہ بھی چھتی تک ادھر نہیں ملتا حضور یہ کیا ہے فرمایا ایک کپڑے توجہ چلو چلو میں آسان سرکار فرمایا ایک کفن سج کے سیما یاد کرو کریں امام سلام زندگی بقایا کا خرچ تیسرا کفن کتنے خوش نصیب ہو تو اس امام نے ذکر دی توفیق دیتی ہے اور سرکار نے فرمایا تو روایت دلا تیرے کو نماز کر دہی کہ جو کل سوچ کا پڑھ دیں یہ نہیں پتا جو متن اس کیا کیا ہٹا چکے ہو اور عطا فرمایا یہ ہماری کنیز کو بتا دینا یہ بازار چ نہیں خریدا گیا میری اچھا بیٹیاں کیونکہ بیٹیاں جی نام حلیم انہاں فدق دے ہی علاقے دے وچوں کپاس منگوا کے اپنے ہتھاں نال پیا فرمایا اسے بتا دینا کہ جدو تو وفات پانی اپنے مولوی شرمی نو روک دے منع کر دے توجہ ہے شامل ہو سکتے مگر تیرا جنازہ میں خود آ کر تاریخ ہے سلام بقایا زندگی کا خرچ دفنی آمنا فدر کی کپا امام زادی حلیمہ خاتون کی تیار کی طور صدقے تھی مائی شرطے شرطے اچھو نمن اچھا میں دیوانے فرزانے سب صاحب کیا خود سب حلیمہ خاتون نے وفات جد امام دے تحائف آئے تے سلام آئے تے کفن تے امام فرمایا میں آؤں گا جنازہ پر وہ تو پورا علاقہ اکٹھا نیشاپور بڑا پرانا شہر ایران دے شاہپور بادشاہ نے آباد کیتا مشرق سے 300 کلومیٹر دے فاصلے تے توجہ ہے جتھے اچھی سرکار دی سواری گئی تے 24,000 بندے نے امام دی زبانی حدیث سے زہری انو اچانک نیشاپور کی فضا خوشبو امامت نال ہوتا کیا دیکھا باب الحوائج امام موسیٰ قاسم علیہ السلام جلوہ گر رہا تھا سرکار نے جنازہ پڑھایا ہوں ذرا یہ لفظ ذرا محفوظ کر لینا کہ کیسٹ تو ہوں جو پہنچ کے ذہن وچ سوکھے سوکھے لفظ ہیں تے تواڈے علاقے دے جڑے عربی فارسی جاننے والے کوئی علماء ہوں کس مذہب دے ہوں بے شک تسیں نہ لفظ نہ معنی کرا رہے کتاب دا نام ہے خصائص معصوم ہے کم خصائص کریم ہے اہل بیت ایک بندے نے لکھی ایران کے محققین نے ایک بورڈ نے کئی سال تحقیق کر کے کتاب کیا بات ہے کیا بات ہے بورڈ اچ کم از کم 5 عالم ہیں زیادہ سے زیادہ 12-14 عالم ہیں اس کتاب کے فکر امام جنازہ پڑھا رہا لوگوں نے اللہ اکبر کی تکبیر میں فضا کو معطر کی کر ایک مومن سامنے حضور تسرا نیشاپور کیا بات ہے نیشاپور کسواں توجہ ہے فرمایا تو تا ایک جگہ تے میرا ظہور بیٹھے واہ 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 آکھا تے کتھے کتھے تو سفر لے ظاہر ہے
ہوں جہے لفظ روایت علماء دے وفد دے بورڈ نے بیٹھ کے کتاب لکھی لفظ عربی دے یہ علاقہ فرمائیں لا بدہ لگا من حضور جنائز کم فی ای بلد کنتم آقا فرمایا سارا حکم روئے زمین تے مشرق یا مغرب شمال یا جنوب جتھے وفات پئے اس وقت تک وہ دفن ہو ہی نہیں سکتا جب تک وقت دا امام دے جنازہ نہ اصول دین کے فروغ دین عقیدہ پہلے بھی عمل بعد بے شک عمل سر پہ قرآن رکھ عمل اسے تو قبول نہیں ہے عقیدہ کیا بات ہے کیا بات ہے میں عقیدہ پڑھتا ہوں فروغ دین دی عمارت قائم ہو سی غور ہے میں بیان تے کہ اکا فرمایا نابود رنا من حضور جنازہ کن فی ای بلد کنتم ہمارے ماننے والے جہاں بھی وفات پاتے ہیں ساری امت تک اور جو ہے دفن ہو ہی نہیں سکتا یہ کون ہے علی کا پوترا نہ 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 ایک ٹائم ایک مومن فوت ہو گیا ایک ہی جگہ تک بری تو نہیں کہ امام فرمائیں نے جیتے ہیں تو سارا مرنا نہ مسئلے پر واسطے بلا ہے یا کوئی بات میں بغیر حوالے ریفرنس سے کرنے لگا جی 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 یہ کوئی مشرق کے کہتے ہیں مومن وفات پر موسیٰ قاضی موجود اسے ٹائم پہ مغرب اس مومن فوت ہو موسیٰ قاضی موجود تو شمال اس فوت ہو موسیٰ قاضی موجود تو جنوب اس فوت ہو موسیٰ قاضی موجود کوئی عرب اس فوت ہو موسیٰ قاضی موجود کوئی عجم اس فوت ہو موسیٰ قاضی توجہ ہے میرے بیان تے یہ کوئی نہیں اوئے جنہ دا ستمہ ہکیٹ ہے کائنات دیا لکھن کروڑا چیزت حاضر ناظر ہے اس گھر کا پہلا علی چالی جاتے روزہ نہیں تھا امکانی طور سے جو میرا بشری امکان ہے میں کوشش کی تو ایمان کی دے دیجیے آپ کہ موضوع سخن بھی سرکار کی ذات والا صفات رہی یقین کرا ایسا سمندر ہے جیسا سائل ذوق والے لوگ ہوں معلومات والے پڑھنے والے ہوں میں بیان تاثیر چاشنی حلاوت ہوئے تو قیامت تک فکر چل سکتا پچپن سال سرکار دی ظاہری عمر پچپن سال جو تاریخ آنا سی امام موسیٰ خاتم آنا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی اللہ پچپن ایک اکثر عمر سرکار کی قید میں اکثر عمر سرکار دی بولو ایدہ حلیم امام ایدہ کریم امام ایدہ رحیم امام اکثر عمر کہتے ہیں لفظ آنکھیں چلتا صرف عمر قیدن چنی گزری لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی بن گزری اس امام کا جنازے گھروں نے قید خانے تاریخ ہے نا تاریخ ہے نا ہندو میں نظرانا ضرور ہے بھائی سب مجلس سے سارا دن دیے آخر تھا اپنے دن بشہ دن نہیں آئے کمزور لوگ ہیں لیکن اے جنازہ پر آمد ہم نے سکتا وہ ماحول بڑا ہے میرا جنازہ تھا ہوں دے لوگ پتہ لگے کہ سارا کتنا بڑا نقصان ہوا وہ میں صدقے تھی اچھا کتوں قید ہوئی امام
کہڑی جگہ تو شاباش ٹھیک ہے مسجد قبر نبی قبر نبی بڑے تو بڑا تیرا دشمن مسجد بیٹھا ہوگا تو احترام کر سکتا کدی اس نے لڑنے واسطے پکڑنے واسطے مسجد سے نہ لے سکے باہر پڑ ویسے یار کسی ٹینشن نہیں کر سکے تیرا سچ میں امام رسول کی مدار تو کہہ دے تیری کو جملہ کا سنانا میری تنہی ویسی میری اندھی اندھی جو کچھ میں ہسٹری ایک پڑھے چونکہ میری ذاکری بھی زہری روایت کتاب کی ذاکری ہے جو کچھ میں ہسٹری ایک پڑھے وہ میں سب کے میں بھی شاہبار میری ہمت میری جرت نہیں جو میں آپ کا فلاں کی میں پڑھ دینا مزہ آ رہا میں اس قابل نہیں ہوں یہ واسطے ہی رسول کی دید کا متعلق اور جدہ ہی عزداری کے متعلق پڑے سارے روحانی لوگ ہیں انہوں نے پوچھا کہ قبلہ یہ ہونا چاہیے عزداری میں یہ نہیں ہونا چاہیے وہ سب جھکا کہہ دیں یار یہ رسول کی بیٹی کا معاملہ ہے اسی کے تو میں علماء ذاکرین مومنین ہوں بھی اکسان عزداری کے بحث کم کی تھی کرو یہ پابندی دیا دیا ادا دیا میں تھے جیڑا کچھ میں نہیں پھر زیور پائز آپ کا بوم ہے میں کو آخری ویدہ تک کام دیتا ہوں مگر انہیں جال میں نے خیال میں کیا اتھوں دو محمل تیار کی انہیں سج کے ٹھیک ہوگا دو محمل تیار کی آفرین آفرین ایک بغداد دوسرا بصرہ بغداد عراق دا شمالی شہر بصرہ عراق دا جنوبی شہر جی تاکہ پتہ نہ لگے جو موسیٰ کاظم بغداد کے یا بصرہ کہہ لے اور طریقہ دے تیرے ستر امام دا محمل بصرہ ایک سال موسیٰ کاظم بصرہ دے کر بصرہ دے گورنر عیسیٰ بن جعفر ہارون رشید جے سب کا چچے دے بیٹھے یہ لفظ جنہ میں پہلی دفعہ پڑھا رہا ہوں سنا رہا ہوں کئی مہینے میرے جگر کے نشتر تھے ایک گورنر بصرہ دے گھر رہے رہائش کے نال کی کمرے جیسا موسیٰ کاظم کا ہے نہ تازہ ہوا پہنچ دیئے نہ دن رات کا پتہ چل رہا ہمیں صدقے کے تھے بالکل متصل ہے عیسیٰ بن رہائش کے نال متصل ہے بصرہ دے پیدا ایک سال کے بعد بصرہ دے گورنر خبر آ کے ہارون کو پیغام بھیجے ہارون ایک قیدی میں نے قیدی میرا حوصلہ میری پڑتا ہوں ختم یہ اپنے کو بغداد لے جا یا میں اسے رہا کرتا ہوں ہارون ادھے پڑ جاتا کیا قیدی بدعا کرنے پہ تیرے یا دے ظالمہ یہ قیدی بدعا کرنے یہ تو 24 گھنٹے یہ سجدے چرہن دے روزے دی حالت چرہن دے ہوں یہ لگ میں سمجھا گی کرنا تمہید ہی تھے پوری کی ویسی یا پھر جب کہتا یقین کرے کچھ ہے ہارون بڑا بہادر ہمیں بڑے مضبوط اعصاب کا مالک ہمیں ایک سال قیدی دی قیدی گھبرا گئے بچہ سچا سچا تا دے اوے ظالم قید سا سال ہو گیا میں حد ہو دیکھتا جدو آج رات گھل دی گئے قیدی قید خانے کو باندھے مدینہ دو مو کر کے بائیں ودا کے 18 دیاں دینا سر بسرے دی قید موقع آخری قید شروع تھی بغداد دی قید یہ بڑا عجیب شہر بغداد اسے شہر دیا دیواراں چھولا دے پتول میں سنا کیا سنانے کہتا
تے جڑا ہارون رشید آئی نا یہ پنجواں بادشاہ ہے عباسی مانا یہ پہلا بادشاہ ہے جے موسیقی کو اسلام کا حصہ بنایا اور اس کا پسندیدہ مشورہ آئی اولاد بطول کو دیوارہ چنوا دینا چکے ہو نا روایت میں پڑھی ہے کتاب یہ ظالم آدھے صرف دیواراں چ نہیں الین دا پسندیدہ مشورہ اور الین اعلان کیتا جو میری حکومت ہے کوئی اولاد بطول دا فرد زندہ نہ رہے ایک ایک رات دے وچ سچ سچ سید تے سیدزادی کو قتل کیا ہارون دی قید تیرا امام بغداد آ گیا بغداد بغداد کن منصور جوان کی نے اس شہر کی بنیاد رکھی ہے ہارون دے دادے لائن نے وہ میں سد کے ٹھیک ہوں ٹھیک بغداد دی کی ہو جائے قید اتنا ترائے دروغ ہیں تیرے امام نے پہلا فضل بن ربیع دوجا مسیح بن زہرہ آخری دروغ ہے سندھی بن شاہ سندھی نہ سندھی بن شاہ جی صدقے تیمان 14 سال بھی قید ہے بغداد دی اور اے او قید ہے یہ لوہے دے پجرے جیمان ہر پاس لوہے دیا سیخہ دے دیمان یہ دو رنگیں تیرے امام گزاری ہے یا کھڑ کے گزاری ہے یا رکو دی شاید اجے میں سمجھا نہیں سکتا نہ سجے کروٹ بدل سکتے نہ کھبے کروٹ بدل سکتے پتہ میں رکو کیوں گزاری ہے تیرے دو ہی تو مظلوم امام ہیں جنہاں تو ایدے وزنی تو پوائے گئے جو گردن سکی نہیں پاس آ میرے سر کے قرآن رکھ کربلا تو شام تک 1600 میل نہ حسین دا مہاری پتر گردن سکی کر سکتا یہ تو دا وزن ہے نہ 14 سال ہو سکتا جی کیلی اوکھی کہہ دے نہیں سکتا سکتا بم اوکھی کہہ دے سلائی مظلوم قیدی دے واسطے صدقے کچھ بے جرد مندہ کہیں قید خان قید اللہ یہ باب الحوائی کی گئی تھا جیڑی دعا منسو پوری چیزی اور اگلے سال اللہ اللہ شکریہ بس تو میں سچ کے ٹھیک ہوں ماں کہ سیال کوٹ مجلے سے یہ ہیڈ مرا لیتے اور میں اتھے جملہ آکے اور انہیں گرہ کے مرے وہ پل پہ ہوں گئے اور میں جیہ دیا اور میں اتھے آکے میں کہا رہے امام برگاہ چی ہو سکتے مگر ایک پل پہ نہ رہتے اس وقت ہوئی جو آئی تک شیعہ کو پل بغداد نہیں بولے آئی تک تری آئی دجلہ دو پل نہیں بولے آئی یہ تھنکرہ دیہارے دیوارے سارے سچ میں امام دے بگی اللہ صدقہ ان پیاری نکر ہے باب الحوائج اسیر بغداد مظلوم امام دے جنازے دے تابوت پر آمد سننے یہ روایت میں پڑھنا چاہتا ہے میں رک رک کے پڑھتا پڑھا تاکہ میں صحیح پڑھنا ہوں میری نظر اچھ نہیں گزرا جو قید دے بعد قید خانے چکے قیدی کو کوئی جسمانی تکلیف دیتی ہے یہ کائنات تا غیر قیدی ہے موسیٰ خاصے یہ کو قید خانے چی آرام نہیں کرنا یہ روایت میرے سامنے ہاں پڑھ دے قرآن کی قسم ہے مومن آکھڑے سامنے قید خانے حضور پر زیارت واسطے آنے فرمایا میں امام نے جاننا تو کچھ مطلب رہ کے کشے کے لمن آنے اکا ہو کچھ بھی مومن آیا تو اڈے نانے فرمایا اللہ کہہ دیا دعا جلدی شاباش شاباش کوئی کوئی طبیعت اللہ تو سا امام ہوتے قیدی ہو میرے واسطے دعا فرمایا یہ لفظ سمجھایا چلے گیا میرے پاس سے میں بین شروع کر دوں میرے واسطے دعا فرما اجا مومن دعا نسی نہیں جو کے دعا تھڈا صاحب کیا دن وہ دعا تو ننگا سا میں اپنی مرضی نال منگا تو تینو قبول ہے مولا حسین امام ہو میرے واسطے سب تو بہتر دعا مانگ سکتے اکا تو جو دل آتے مانگ
کڑیاں نے ہاتھ بڑے اوکھے اٹھائے تے وسطی اکھی نال ایک لفظ اس قران دی قسم ہے بغداد دی دیوار ہے وسطی اکھی نال دے میرے اللہ تے کو واسطے میری قید دا اے مومن اپنی زندگی وچ کبھی مسلماناں دا قیدی نہ ہو
سال میں صدقے دی بندش کر کے جن کا ایک قطرہ سمندری مکروب سے کافی ہے خوبصورت پلیٹ تو ریشمی رومال نہیں چل سکتا امام موسیٰ قادم نے قید خانے کی قیدی بادشاہ نے خاص تحفہ بھیجی ہے ٹھڈا صاحب ہر کیا دن ہے اندر ہوگا تو سا خاص تحفہ وقوع دے جن میں نال سینتی دیا پتریتی ہوں گا تو ظالموں میرا حیاء نہ ہوئے کرنے میں یہ پردادار دیا نہ خیال چکا ہوگا جی انگور ہیں بڑے واسطے خاص منگوائے نے بڑے اچھے سے بڑے میٹھے انگور ہیں تو میں سچ کہتی ہوں ماں ماں نے دنیا سمجھ لیا کہ میں تشجد پلیٹ کو سامنے رکھا کہ ہی کو جو بلا کو ضرورت ہی تو بے قضاء ہے پہنا میرے اللہ میں تیری رضا کے راضی ایک انگور تناول فرمائے کہ تجھے گزرتی گئی ہے جگر جوابل دی زندان دیا دیوار اندر سارا گھن کے آج میری دیا تر خدا میں ہر مجلس سے زیادہ مجلس مکھ ہوئے دیا آپ کے منہ مل کر رچ بل دیا ماں دیا بل دیا ساری رات مجلس ساری چاہتے پھر دیا
زندگی کا نہیں پتا کرے سارے مکان مقدر یہ آدم یاد کیا ہے